जन मैं हाँ अल्लाह वसाया तू सारे यूट्यूब चैनल मीर सरे की उम्मीद करना मैं भी ठीक है तुसा भी ठीक है ते माशाल्लाह सी वेंदे तू कोल खानी ते सारा लंबरदार उनकी कोल खानी है ते साडे नाल मोहम्मद शहबाज साहब ते जोलते तो आपको तकरीर सुना बड़ी प्यारी आवाज़ सोने गद्दी नशीन पीर आए बैठे उन्हें तो आपको ज़ियारत भी करवे सारे नाल ना रहा शिको सी मोटरसाइकिल ड्राइवर साहब ये देखो दी असां सड़की वेंदे पे प्यार प्यार नाल ते जो ही पिंडाल दे विच सेटिंग है काफी अब पहुंच गए के खाने जाते हैं मौलवी साहब भी बैठे सल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमान सोगवारान से कि जिन्होंने मुझे मदऊ किया और मैं बड़ी कोशिश के बावजूद मैं वो वक्त पे ना पहुंच सका। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ से सफ़र जो है वो इतना तवील हो जाएगा और कुछ रास्ता भी जो है वो हमारा वो ख़राब था दरमियान में। हाज़िर महफिल मैं यहाँ पर फ़कत कोई ख़िताब और तकरीर करने नहीं आया, वो तो आपने सुन ली। मैं सिर्फ ये बताने आया हूँ इनके हर खुशी में गमी में शरीक होता। ये पूरी संदीला बिरादरी जो यहाँ पर आबाद है, ये मोहब्बतों का मेरा ताल्लुक़ रहा है। आपस में आपके इख्तिलाफ़ात यकीनन होते हैं, हर जगह पे होते हैं। वो इख्तिलाफ़ात आज हैं कल नहीं होंगे, अगर आज नहीं है कल हो भी सकते हैं, वो कोई बात नहीं है। लेकिन बिलुमूम पूरी संदीला बिरादरी से मेरा मोहब्बतों का पैगाम है। ये गम का मौका है। ठीक है, हाजी साहब बुज़ुर्ग आदमी थे और हम उमूमन यही तवक्को करते हैं कि भाई अब बूढ़े होते जा रहे हैं तो भाई अब यानी मौत का ताल्लुक़ बुढ़ापे से हमने जोड़ दिया है। तो ये गो कि ये ठीक नहीं है, जवान अमवात भी हो जाती हैं और दुनिया से लोग चले जाते हैं। तो हाजी साहब दुनिया में से चले गए, अल्लाह पाक उनके गम को न सिर्फ हल्का करे बल्कि उनके सब रईयत को औलाद को मेरा अल्लाह सब्र भी दे, हिम्मत भी दे, हौसला भी दे। यहाँ पे माशाल्लाह कहकशां है एक मुअज़्ज़िज़ीन की और मुकर्रमीन की और अहले इलाका के बड़े लोगों की और सरदारों की। मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ जनाब राव आतिफ़ अली ख़ान साहब का कि आप तशरीफ़ लाए यहाँ पे और आप सबके हर दिल अजीज़ जाने पहचाने जनाब सैयद बासित सुल्तान शाह साहब बुखारी मरहूम मग़फ़ूर के बड़े साहबजादे। मेरा अल्लाह हाथ न चुमाए, मैं यहीं काबिल कहने। मैं जो सरदार होते हैं इलाके के, जो बड़े होते हैं, वो ज़रूर खुशी में गमी में तशरीफ़ लाते हैं। ये बड़ी अच्छी रिवायत है, इससे बड़ी दिलजोई होती है, इससे बड़ा हौसला मिलता है। हाज़िर महफिल बस एक छोटी सी बात ही अर्ज़ करूँगा, उसके कोई गम की कैफियत में होता है। हाँ, जब मेरे वालिद का विसाल हुआ था तो एक ही बेटा मैं, और हम तवक्को ही नहीं करते थे, गुमान ही नहीं करते थे, कभी सोचते भी नहीं थे कि कभी ऐसा भी होगा कि वालिद का साया सर से उठ जाएगा। तो जब ये उफ्ताद आन पड़ी और ये वाक़या रूनुमा हो गया तो ऐसे मिलते सही अल्लाह दी मर्जी, अल्लाह दा हुक्म। कोई कहता इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, गो के बात तो बड़ी बेहतरीन थी, तीनों बातें, लेकिन जो लहजा है वो ऐसे था जैसे बस एक रस्म की अदायगी हो रही है। तो मुसलमानों जब कोई गम में होता है, दुख में होता है, तो आप उसको जब बगलगीर हों, जब आप उससे मुआनका करें, मुसाफा करें, उससे कोई बात करें तो वो बात आपके दिल से निकले। अल्लाह तेरे ऊपर अपना करम फरमाए, अल्लाह तुझे इस गम से निकाल दे, अल्लाह आपको हिम्मत दे। और जब वो दिल से निकलेगी तो लहजे में वो तासीर यकीनन आएगी, यकीनन आएगी। मुसलमानों हम चूँकि ईमान रखते हैं अल्लाह पर, तो जब ये गमी का मौका आता है तो हम सारे अपने दुख भुला के, सारे इख्तिलाफात भुला के, सारी दूरियां, सोगवार होता है, मगमूम है, उसकी दिलजोई हो जाए, उसकी पीठ ठोंकी जाए, थपथपाई जाए, उसको हिम्मत दिलाई जाए, उसको हौसला दिया जाए। चाहे वो मुख्तदर है, आज की बात नहीं कर रहा, कहीं पर भी हो सकता है। दूसरी बात ये होती है कि एक मोहब्बत की फजा फैलती है, एक ताल्लुक बनता है, उस ताल्लुक को फिर आगे निभाया जाता है। कुछ दूरियां भी होती हैं, इख्तिलाफ भी होते हैं। यार वो
وہی والد صاحب کے وصال پہ وہ آیا تھا، سب اختلافات کو بلا کے تو چلو یار ایک قدم ہم بھی بڑھاتے ہیں، تو یہ ایک دوستی کی فضا بنتی ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے اوپر بلائیں اور آفتیں آنی ہوتی ہیں وہ اللہ ہماری اس عمل کے ذریعے جو خلوص پر مبنی ہو، اللہ اس کو ٹال دیتا ہے، اللہ اس کو ٹال دیتا ہے، وہ ہماری خطاؤں کو، لغزشوں کو بھی معاف فرماتا ہے۔ دیکھو بظاہر تو ہم بیٹھے ہیں نا اپنے ایک بزرگ مسلم کی ایصال ثواب کی محفل میں، کبھی اللہ ان کو بخش دے، ان کے درجات بلند فرما دے، لیکن در حقیقت یہ عمل ہمارے لیے بھی بخشش کا باعث ہو رہا ہے۔ یہ ہماری خطاؤں کی اطلافی بھی ہو رہی ہے، ہماری غلطیاں بھی معاف ہو رہی ہیں اس کے ساتھ ساتھ۔ تو اس روایت کو ختم نہیں ہونے دینا بلکہ بڑھانا ہے، اپنے بچوں کو ساتھ لے کے ضرور آنا ہے۔ میں یہ دیکھتا ہوں کہ آج کل بچے جو ہیں نا وہ موٹر سائیکل پہ ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں، بوڑھا باپ ہے، ہاں باپ نبھا لے گا، باپ کر لے گا، بچوں کی عادت ہی نہیں بن رہی نبھانے کی، اور اگر یہ بچوں کی عادت نہیں بنے گی تو پھر وہ باپ کے جانے کے بعد پھر وہ نبھانے والے نہیں بنیں گے۔ تو اپنی اولاد کو ضرور ساتھ لے کے جائیں تاکہ محبتوں کا یہ عمل ان میں منتقل ہو، یہ نسل در نسل کی تربیت ہے۔ ہم 1500 سال کے نور میں بیٹھے ہیں مسلمانوں، یہ جتنی بھی اچھائیاں ہیں یہ نسل در نسل، سینہ در سینہ منتقل ہوئی ہیں۔ یہ کتابوں سے فیض نہیں پھیلتا، یہ کتابوں سے فیض نہیں پھیلتا۔ کتابوں میں تو پڑھ کے تو بڑے بڑے پھر گمراہ ہو گئے اور بڑے بڑے جو ہے وہ راندہ درگاہ ہو گئے، اور قرآن خود فرماتا یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، قرآن پڑھ کے بھی گمراہ ہو گئے۔ تو ہدایت جو ہے وہ سینوں سے ملتی ہے۔ تو جب ایک پیڑھی اگلی آنے والی نسل کو وہ وجدان، وہ محبت، وہ روایت وہ جب عطا کرتی ہے تو پھر وہ اگلی پیڑھی کی ذمہ داری بنتی ہے، ان کی عادت بنتی ہے۔ اور میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ میرے والد جب میں چھوٹا تھا تو میرے والد اس وقت سے جب بھی خاص طور پہ جمعرات کے دن جو گھر میں پکتا سادگی سے رہتے تھے، وہ دور بھی سادگی کا تھا، اب تو ذرا بڑے رنگ آ گئے۔ پہلے تو جیندے کنے ہوندا ہا ویسپا سکوٹر ان کو ایسا ذمہ دار آ دینا سے ویسپا سکوٹر پہچان تھی کہ یار یہ تو ذمہ دار کے پاس ہوگا ویسپا سکوٹر تو، لیکن اب آپ دیکھ لیں موٹر سائیکل ہر گھر میں کھڑی ہے۔ اگر آپ یہاں پر وہ پارکنگ کی طرف نظر دوڑائیں تو حد نگاہ تک ایک موٹر سائیکلوں کا شہر آباد ہے۔ مسلمانوں وہ کھاتے تھے نا جب، تو بابا صحیح جمعرات والے دن خاص کر ہم سب بہن بھائیوں کو بٹھا کے پھر دعا کرتے تھے، مولا یہ سب تیرا کرم ہے، تیری عطا ہے، تیرا فضل ہے جو ہم نے اپنے دسترخوان پر چن دیا، مالک اس کو قبول فرما اور اس کا ثواب آقا کریم کو پہنچا کر، تمام نبیوں تمام رسولوں کی پاک ارواح کو پہنچا کر میرے والد اور میری والدہ کو، وہ اپنے والدین کو ایصال ثواب کرتے، اب مجھے بٹھا کے کرتے۔ اب میں وہ تربیت میں رہا جیسے جیسے پھر آگے فوج میں چلے گئے، لیکن اب جب اپنے بچوں کو بٹھاتا ہوں نا تو کوشش کرتا ہوں کہ ہر جمعرات کو جب بھی بیٹھوں تو ایسے دسترخوان کے اوپر اسی روایت کو جاری کر دوں۔ مسلمانوں میں یہ سوچتا ہوں کہ کل کو میں نے اس قبر میں ہونا ہے جو میرے لیے مختص کر دی گئی ہے، اور اگر میں نے اپنے بچوں کو یہ روایت کر دی تو وہ میرے حق میں مغفرت کی دعا کرنے والے ہوں گے، اور اگر اولاد ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کر رہی ہو تو اس سے بہتر دعا مرنے کے بعد کسی کی ہے ہی نہیں جو آپ کے لیے قبول ہو۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی۔ مسلمانوں اولاد نماز پڑھے گی تو بھی مغفرت کی دعا ہوگی، اولاد ویسے دعا کرے گی، اولاد صدقہ جاریہ ہے۔ میرا اللہ آپ کو اولاد کی بہتر تربیت کرنے والا بنائے اور مرحوم کے درجات بلند فرمائے۔ اللہ پاک حاجی صاحب کی قبر کو، لحد کو کروڑوں رحمتوں سے سرفراز فرمائے، اور جتنے بھی یہاں پر تشریف لائے ہیں بڑوں میں سے اور عوام الناس میں سے، میں دعا کرتا ہوں میرا اللہ آپ کی یہاں تشریف آوری کو قبول فرمائے، آمین وآخر دعوانا۔ پاک بات
لنگر کھا کے دیتے ہوں واپس اور کھانے کا ختم تھی گئے لنگر کھا کے دیتے ہوں میں نے واپس پھر چلے ماشاء اللہ صحیح عوام جیسی پنڈال کی باہر نکلتی بھی ہے ہنستے رہو بستے رہو خوش رہو آباد رہو اتنی نیا سارے چینل سبسکرائب کرو لائک کرو اللہ حافظ